بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی ورلڈ. تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے ویورز آپ لوگ خیر خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو ویورز آج میں آپ لوگوں کے لیے اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں گوٹا ورک ڈریس ڈیزائن. ویورز آپ نے پہلے بھی ہمارے چینل پر گوٹا ورک ڈریسز کی ویڈیو کو بہت پسند کیا ہے, اور آج کی ویڈیو میں پھر سے میں آپ کے لیے نیو ڈیزائنس کے ساتھ حاضر ہوئی ہوں. آج کی ویڈیو میں بہت ہی لیٹسٹ ڈیزائن ہیں اور بہت ہی زیادہ اسٹائلش بھی ہیں, جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. گوٹا ورک کے ساتھ ساتھ اور دوسرے ورک بھی ہیں ان میں, لیکن گوٹا ورک جو ہے بہت ہی پیارے طریقے سے کیا گیا ہے ان ڈریسز پر. تو ویڈیو کو آپ لوگ اینڈ تک دیکھیے, انشاءاللہ آپ کو پسند آئیں گے ڈیزائن. اور اگر آپ کو اسٹائل ڈیزائن پسند آتے ہیں تو پلیز آپ لوگ ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا. بس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھتے رہیے, اور جو بھی ڈیزائن اسٹائل آپ کو اچھے لگیں آپ لوگ کمنٹ میں بتائیے گا ضرور. لیکن ویورز ماریا بی نے بھی گوٹا ورک کا سمپل سا کرتا اور اس کے ساتھ دوپٹہ جو ہے ہیوی ورک کے ساتھ پہنا ہوا ہے, بہت اچھا لگ رہا ہے. اور ان کی آسین پر جو ہے دیکھیں آپ, سلیپ پر صرف جو ہے گوٹا ورک ہوا ہوا ہے, اور بڑی خوبصورت اسٹائلش سی اسکرٹ بلاؤز انہوں نے پہنا ہوا ہے. تو ویورز آج کل بہت زیادہ ٹرینڈی ہے گوٹا ورک, ایون کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں جیسا کہ لہنگا, شلوار قمیض, اسکرٹ بلاؤز, ہر طرح کے ڈریسز پر جو ہے یہ ورک ہو رہا ہے. یہ دیکھیں ویورز وائٹ کلر کے ساتھ انہوں نے جو ہے ملٹی شیڈ کا پلازو پہنا ہوا ہے. ڈریسز کو اگر آپ قریب سے دیکھیں تو کچھ ڈریسز میں جو ہے اپلک کے ساتھ جو ہے بنارسی اپلک کے ساتھ گوٹا ورک کیا ہوا ہے. ویورز آج کل مارکیٹ میں گوٹا لیسز بھی آ گئی ہیں بہت زیادہ خوبصورت, تو اگر آپ لوگ گوٹا ورک لیسز کی بھی ڈیزائننگ کرنا چاہیں اپنے ڈریسز پر تو آپ ایزیلی کر سکتے ہیں. ادروائز گوٹا ورک کام بھی جو ہے مارکیٹ سے ہو جاتا ہے. آج کل مشینی کام بھی ہو رہا ہے گوٹا ورک, اور اس کے علاوہ ہاتھ سے کرنے والے بھی ورکرز ہوتے ہیں, ہر سٹی میں ہی ہوتے ہیں. تو اگر آپ چاہیں تو کام کروا سکتے ہیں. اس طرح سے کوئی بھی آئیڈیا لے لیں آپ ہماری ویڈیو سے, جو بھی آپ کو اچھا لگتا ہو آپ لوگ ضرور ٹرائی کیجئے گوٹا ورک کے ڈریسز. اور ویورز دوسری بات یہ کہ بنے بنائے جو گوٹا ورک ڈریس ہوتے ہیں, میں آپ کو بتاتی چلوں, ملتان حسینہ گائی میں جو ہے کافی زیادہ شاپس ایسی ہیں جہاں پر اسپیشلی اس ٹائپ کے ڈریسز ملتے ہیں گوٹا ورک, اور بہت ہی پیارے, اور اس کے علاوہ بھی گوٹا ورک کے علاوہ بھی امبرائڈری ڈریسز وہاں سے مل جاتے ہیں بہت پیارے پیارے سے اسٹائل کے. تو آپ جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو اپنی چوائس کے مطابق گوٹا ورک ڈریسز وہاں سے مل جائیں گے. اس کے علاوہ یہ دیکھیں برگیلو ڈاٹ کام سائٹ ہے, وہاں پر بہت خوبصورت ڈریسز ہوتے ہیں ویورز, ایون کہ پوری دنیا میں ان کی جو ہے انٹرنیشنل ڈیلیوری بھی ہے, مطلب کہ آپ لوگوں کو ہر جگہ سے اویلیبل ہے ڈیلیوری. تو اگر آپ چاہیں تو وہاں سے بھی وزٹ کر سکتے ہیں. وہاں پر گوٹا ورک کے علاوہ بھی بہت خوبصورت ڈیزائنر ڈریسز آپ لوگوں کو ملتے ہیں, بے حد حسین ڈریسز ہوتے ہیں. امید ہے ویورز آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ لوگوں نے ویڈیو کو لائک کیا ہوگا. تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے نیکسٹ ویڈیو میں کچھ بہت اچھا سا لے کر آؤں گی. اگر آپ لوگ کچھ دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز آپ لوگ بتائیے مجھے کمنٹ کر کے, میں آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ ضرور لے کر آؤں گی آپ کی من پسند ویڈیو. اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, جب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ, ٹیک کیئر, اپنا خیال رکھیے گا, اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا ویورز. میں اسی طرح سے آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی اچھی سی ویڈیوز دیکھ کر آتی رہوں گی. اور ایک ریکویسٹ ہے ویورز آپ سے کہ اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہیں تو آپ ویڈیو کو لائک کیجیے گا, اور اگر کوئی کمی وغیرہ لگتی ہے تو بھی آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. جیسے کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ تصویریں جو ہے بلر ہو کر آ جاتی ہیں غلطی سے, تو اگر ایسا ہو تو آپ لوگ ہمیں کمنٹ میں بتا سکتے ہیں, اور میں آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی اچھی ویڈیوز اسی طرح سے لے کر آتی رہوں گی. بہت ساری دعائیں ہیں ویورز آپ لوگوں کے لیے, خوش رہیے, خیر وعافیت سے رہیے. میری دعا ہے آپ لوگوں کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں, اور مجھے بھی آپ لوگ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ, ٹیک کیئر, اپنا خیال رکھیے گا.